السلام علیکم ڈیئر ویورز، خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل ڈریم انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں گدھا دیکھنا۔ اگر کسی بھائی بہن نے خواب میں گدھا دیکھا ہے تو اس کا مطلب اولاد، بیوی، بزنس پارٹنر یا ملازم ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ گدھا اس کا مطیع اور تابع دار ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بہت جلد آپ کو مال و دولت کے لیے کی گئی کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہوں گی۔ اگر کوئی آدمی دیکھے کہ وہ گدھے کا مالک بنا ہے یا گدھا اپنے گھر میں لے کر آیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ رنج، غم، دکھ، تکلیف سے، سختی اور مصیبت سے نجات پائیں گے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ گدھے پر مال لدا ہوا ہے، اگر آپ جاب لیس یا بے روزگار ہیں تو جلد آپ اچھا کاروبار شروع کریں گے یا آپ کو اچھی ملازمت ملے گی۔ خواب میں گدھے سے گرنا فقر اور غربت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ گدھا کسی دوسرے آدمی کا ہے اور آپ اس کے ساتھ چل رہے ہیں تو اس کا مطلب کسی جاہل آدمی سے دوستی کرنا ہے۔ خواب میں اندھا گدھا خریدنا ایسی جگہ سے مال ملنا ہے جہاں سے اندازہ نہ ہو۔ خواب میں صرف گدھے کی آواز سننا برا ہے۔ خواب کے اندر گدھی دیکھنا ملازمہ ہے۔ خواب میں گدھی کو دیکھنا عورتوں کا کام کرنا، عورتوں کی تجارت یا عورتوں سے متعلقہ سامان کی خرید و فروخت ہے یا بیوی سے نفع حاصل ہونا ہے۔ اگر کوئی دیکھے کہ پریگنٹ گدھی ہے تو اس کا مطلب بیوی کا پریگنٹ ہونا ہے۔ اگر خواب میں گدھی نے اپنی جنس کے علاوہ کسی دوسری جنس کا بچہ جنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ زنا سے بیٹا پیدا ہوگا۔ خواب کے اندر گدھی کا دودھ پینا ہلکے مرض کے بعد شفا پانا ہے۔ خواب میں گدھی کا بچہ جننا معاش کے دروازے کھلنا ہے۔ خواب کے اندر اگر کسی شخص نے دیکھا کہ گدھی کے گھر بچی پیدا ہوئی ہے تو اس کا مطلب بردباری ہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ وہ کسی ایسی گدھی پر سوار ہے جس کی اولاد نہیں ہوتی تو اس کا مطلب کسی بے اولاد یا بانجھ عورت سے شادی کرنا ہے۔ خواب کے اندر اگر کسی نے دیکھا کہ گدھا سرکش ہے تو اس کا مطلب کہ آپ کے ملازم سرکش ہو جائیں گے۔ خواب میں گدھے پر سواری کرنا یا سواری سے ڈرنا ایسی چیز کا حصول ہے جسے آپ حاصل نہ کر سکیں۔ خواب کے اندر کمزور گدھا دیکھنا ایسا مال ہے جو سستی سے بڑھے۔ خواب میں موٹا گدھا دیکھنا ایسا مال ہے جو ختم نہ ہو۔ خواب کے اندر ایسا گدھا دیکھنا جو خوبصورت انداز میں چل رہا ہو تو کاروبار میں ترقی ہے۔ میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے اچھی تعبیر عطا فرمائے۔ شبیر احمد کو اجازت دیجئے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔